اللهم اجعل في قلبي نورا وفي بصري نورا وفي سمعي نورا عن يميني نورا عن يساري نورا وفوقي نورا وتحتي نورا وأمامي نورا وخلفي نورا وجلي نورا وفي لساني نورا وعصبي نورا ولحمي نورا ودمي نورا وشحري نورا وبشري نورا وجلفي نفسي نورا عزم لي نورا اللهم آتيني نورا آمين ثم آمين يا رب العالمين. میرے پیاری بہنوں السلام علیکم, کیا حال چال ہے؟ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور سب کے دسترخوان ہرے بھرے رہے, آمین ثم آمین. ریورس آج میں نے آپ کو دعائے نور سنائی ہے اور آج میں نے مٹر پلاؤ بنایا ہے, ساتھ میں نے گریوی والا چکن بنایا اور چٹنی بنائی ہے, اور آج میں کوئی ریسپی نہیں ڈال رہی, صرف آپ کو دعائے نور سنا رہی ہوں. میرے بچوں کو بہت بھوک لگی ہوئی تھی اس لیے میں نے فوراً بنایا اور آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. امید ہے آپ کو میری دعائے نور اور آج کی ریسیپی پسند آئی ہوں گی. پلیز لائک شیئر اینڈ کمنٹس. اللہ حافظ.